खुदावंद यस्सु के बहुत ही जलाली और बाबरकत नाम है। मेरी प्यारी बेटी, मेरे नौजवान भाई और बुजुर्गों, मसीह यस्सु में आपकी सलामती सदा कामिल रहे। और मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल आपकी हौसला अफजाई के लिए, आपकी बरकत के लिए कलाम मुकद्दस को क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और इन दिनों हमारा टॉपिक है आपके अपने ज़ाती फैसले, योर ओन चॉइस। आज हम बात करेंगे दोस्ती सोबत कि आप ऐसे फैसले करो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ख़ास तौर पे नौजवान बेटियों मेरी और नौजवान भाइयों, कि आप कभी भी बेरा रवि का शिकार ना हो, अपने माँ बाप के लिए कोई इंसल्ट या दुख का बाइस ना बनो मेरे बच्चों, बल्कि ऐसी दोस्ती जिससे आपको भी इज्जत मिले, खुदा बाप को भी इज्जत मिले, आपकी कौम बरकत पाए, आपकी फैमिली बरकत पाए, आपकी कलीसिया तरक्की करे। आमीन। ऐसी दोस्तियां जिनका आज मैं चाहता हूं कि एक ऐसा फैसला करो मेरे भाइयों बहनों कि वो दोस्त जो आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ का भी बाइस बने। सो लिखा है ना कि बुरी सोबत अच्छी आदतों को भी बिगाड़ देती है। लोग अच्छे हों लेकिन दोस्तियां बुरी हों तो बच्चों बिगड़ जाते हैं। और कलाम में लिखा है, सुलेमान ने कहा कि तू जो सख्त रवैयों वाले लोग हैं ना, इनके साथ दोस्ती ना करना, मुबादा तू भी उनकी रवशों को अपनाए। ऐसे दोस्त जो हलीम हो, फरोतन हो, खुदा से प्यार करने वाले हो, खुदा की राहों पर चलने वाले हो, ईमान से भरे हो, पाकरूस से मामूर हो, खुदा की आवाज को सुनने वाले भी हो, समझने वाले भी हो और उस पर अमल करने वाले भी हो। हालेलुया। ऐसी दोस्तियां, ऐसा माहौल जो आपके लिए बरकत का वसीला बने। मैं अक्सर बाइबल के अंदर से जोनाथन और डेविड, यूनतन और दाऊद, इनकी दोस्तियों का जिक्र करता हूं कि कैसी दोस्ती, ऐसी दोस्ती जिसने जान बचाई है। ये दोस्ती है जो जान बचाने वाली हो, खुदा के कलाम को समझने वाली हो, दोस्त के लिए कुछ करने वाली हो, उसको ऐसी इतला दे, उसकी ऐसी रहनुमाई करे कि उसकी जान बचे। सो आज मेरे प्यारे भाइयों, मेरी अजीज बहनों, मेरी बेटियों, आप जिस सोबत के अंदर हैं, आप जरूर इन चीजों पर गौर करें कि आपका दोस्त, आपकी सहेली ऐसी हालत के अंदर तो नहीं कि वो नजात से दूर है, वो खुदा से दूर है, खुदा की किंगडम से, खुदा की बादशाही से वो दूर है। अगर ऐसा है तो मेरे बच्चों जरूर उनको यीशु से मिलाएं, यीशु मसीह से उनकी मुलाकात करवाएं, ताकि वो जब मसीह के पास आए तो मरकस की अंजील उसके दूसरे बाब के अंदर ऐसे दोस्तों की तरह बन जाओ कि एक दोस्त फॉलिज का मारा हुआ है और 4 आदमी उसको लेकर आए हैं और वो सारे बलीवर हैं, सारे ईमान से भरे हुए हैं। ऐसे दोस्त बन जाओ कि जब एक गुनहगार अपने दोस्त को खुदा बाप की हजूरी के अंदर लेकर जाओ तो यीशु आपका ईमान देखकर उससे कहे कि बेटा तेरे गुनाह माफ हुए। ऐसे दोस्त बन जाओ मेरे भाइयों, मेरी अजीज बहनों, मेरी बेटियों। ऐसे दोस्त बनो कि आप क्या यीशु तक उनको लेकर जाना उनकी निजात का बाइस बन जाए। वो मसीह के कलाम को, उसकी कुदरत को, उसकी उन बातों को, हिकमत की, इल्मियत की बातें और निजात की बातें, माफी की बातें उन तक पहुंच जाए मेरी प्यारी बेटियों। ऐसी दोस्तियां, ऐसे जब आप वर्किंग पॉइंट पर है मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, तो ऐसे दोस्त बनाएं, ऐसा माहौल क्रिएट करें कि वो खुदा से जब मुलाकात करें तो निजात का काम उनकी जिंदगी के अंदर हो और उनके गुनाह माफ हो जाएं। हालेलुया। ऐसे दोस्त मेरे बच्चों बनाओ कि नबूकतनजर एक नामा जारी करता है कि अगर मुझे मेरे ख्वाब जो मैंने देखे हैं, एक नहीं कितने ख्वाब देखे हैं, और उन ख्वाबों ने तो मेरा जीना हराम कर दिया है, खौफ मेरे अंदर है, मैं डर गया हूं, मैं ख्वाब भी नहीं बताना चाहता, इस कदर खौफ मेरे अंदर है। और कसदी वहां पर अरामी जुबान में उससे बात करते हैं कि बादशाह ख्वाब बता,
ہم اس کی تعبیر کریں. وہ کہتا ہے کہ میں نے خواب بھی نہیں بتانا اور تعبیر بھی تم نے بتانی ہے. قصدی، فالگیر، جادوگر، نجومی سب خاموش ہیں. دانیل بات کرتا ہے. جب نامہ جاری ہو جاتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ حکیموں کو مار دو، تلاش کرو دانیل کو بھی، اس کے رفیقوں کو بھی، ان کو بھی قتل کرو. اور دانیل ایک بریو شخص یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے. وہ اس کے سپہ سالار سے، جو اس کا نمائندہ ہے، اس سے بھی بات کرتا ہے. وہ محل میں بادشاہ کے پاس بھی جاتا ہے، بادشاہ سے اجازت لیتا ہے، اور اس کے بعد کیا کرتا ہے میرے عزیزو؟ آئیں کلام میں سے دیکھیں دانیل کی کتاب اور اس کا کلام مقدس میں سے دانیل اس کا دوسرا باب 16 آیت سے. اور دانیل نے اندر جا کر بادشاہ سے عرض کی کہ مجھے مہلت ملے کہ میں بادشاہ کے حضور تعبیر بیان کروں. تب دانیل نے اپنے گھر جا کر حننیہ اور میسائل اور عزریہ اپنے رفیقوں کو اطلاع دی. ایسی دوستیاں میرے بچوں کہ جو خدا کے بھید آپ کے ساتھ مل کر آپ پر ظاہر کریں. ایسے دوست کہ وہ اپنے گھروں میں دعا کریں، آپ اپنے گھر میں دعا کریں، اور بھید آپ کی زندگی کے اندر، پریز دا لارڈ، راز کھلنا شروع ہو، بھید ڈسکلوز ہونا شروع ہو. خدا کلام کرنا شروع کرے، خدا آپ کے ساتھ کلام کرے، خدا اتر آئے اور وہ بڑے بڑے بھید، دل کی گہرائی کی باتیں، خوابوں کی تعبیر آپ کو بتانا شروع کرے. یہ وقت ایسا ہے نوجوان بھائیوں، میرے بیٹوں سنو، میری نوجوان بہنوں، میری بیٹیوں سنو. یہ دور ایسا ہے کہ بہت سے آپ کے دوست ہوں گے، اور یقین جانو بچوں 98% آپ کو غلط تعلیم دینے والے ہوں گے. بہت کم ہوں گے ریئل، بہت کم ہوں گے جو ریئل محبت کو، مسیح کے خوف کو اپنی زندگی کے اندر رکھتے ہوں اور آپ کو رائے راست کے اوپر لے کر آنے والے ہو. ادروائز نہیں. بچوں بڑا ضروری ہے، بی کیئرفل. آپ کی دوستیاں کیسی ہیں؟ آپ کا ماحول کیسا ہے؟ دیکھ لیں لازر کو اور امیر شخص کو دوستیوں میں مارا گیا. امیر شخص ہر روز اس کا کھانا پینا، مہین کتانی کپڑے پہننا، شان و شوکت والی زندگی لے بیٹھی اسے، اس کی لگژری لائف، اس کی آزادی، اس کا روپیہ پیسہ لے بیٹھا اسے، اور اس کو دوزخ کی آگ کے اندر پہنچا دیا. اور غریب لازر وہ نجات کے اندر، خدا کی بادشاہی کے اندر ریسٹ پلیس میں چلا گیا. دوستیاں، ماحول یونتن کی طرح داؤد کو بچانے والے بن جاؤ. سدرک، میسک، عبدنجو کی طرح خدا کی حضوری کے اندر پریئر کرو کہ اگر آپ کا لیڈر، آپ کا دوست وہ خدا کی حضوری کے اندر ہے، آپ کو شفایت کے اندر کسی کی شفا کی ضرورت ہے، چرچ کی گروتھ کی ضرورت ہے، کسی کی نجات کے لیے ضرورت ہے، خدا آپ کی مدد کرے. ایسے دوست، ایسی سہیلیاں میری بیٹیوں، آپ جہاں پر جاب کرتے ہو میرے بچوں، ایسے ماحول بناؤ، ایسے فرینڈز بناؤ جو آپ کے وسیلے سے آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے، آپ کے پڑوسی کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، ورکنگ پوائنٹ پر سب کے لیے وہ برکت کا باعث بنے. بڑے لوگوں کے تعلق سے ان پر بہت کچھ ریلیف ہو، آزاد ہوں، ان پر بھید کھلیں کہ وہ دوسروں کی مدد کریں، رہنمائی کریں، ہیلپ کریں. ایسے بھید ان کی زندگیوں میں کھلے جن سے وہ آپ کو بھی بچائیں، خود بھی بچیں، اور ایمانداروں کو، دوسرے ایمانداروں کو دانیل کی طرح بچا لیں. ایسا ماحول بنائیں. ایسی دوستیاں میرے بچوں، میری بیٹیوں، بیٹوں، آؤ فیصلہ کرو. آج فیصلہ کرو کہ آپ اپنی دوستیوں کے اندر، اپنے ماحول کے اندر، ڈیلی لائف کے اندر کیسے لوگوں سے آپ کی فرینڈشپ ہے، ماحول ہے، ملنا گلنا ہے. جب آپ گھر آتے ہو ان کے ساتھ وقت گزار کے پیس آف مائنڈ ہے، یا آپ ذہنی طور پر ڈسٹرب ہیں؟ واٹ ہیپننگ ان یور لائف آفٹر یور فرینڈشپ؟ اس لیے میرے پیارے بچوں، دوست وہ جو راتوں کو آپ کے لیے دعا کرے، سدرک، میسک، عبدنجو کی طرح، اور بھید دانیل پر کھل جائیں. خدا کا کلام دانیل کے ساتھ ہو. ایسے دوست اپنے لیے پیدا کرو. اور کلام میں لکھا ہے
ایک آیت میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ امثال کی کتاب اس کا 27 باب 17 آیت میں لکھا ہے، جس طرح لوہا لوہے کو تیز کرتا ہے، اسی طرح آدمی کے دوست کے چہرے کی آب اسی سے ہے۔ اسی طرح آدمی کے دوست کے چہرے کی آب اسی سے ہے۔ اچھے دوست، لوہا لوہے کو تیز کرتا ہے، دوست دوست کو خداوند میں مضبوط کرے۔ ایسی فیلوشپ، ایسے دوست میرے بچوں بناؤ، ایسی کمپنی، ایسا ایٹماسفیئر اپنی فرینڈشپ کے اندر بناؤ کہ ایک دوسرے کے لیے میرے بچوں برکت اور ترقی کا وسیلہ بنو، خوشحالی کا وسیلہ بنو، نجات کا وسیلہ بنو، اور بتیروں کو خدا کے قریب لے آؤ میرے بچوں، اور مل کر نجات کے کام کو کرو۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ کلام پر نظر کریں، اپنی دوستیوں پر نظر کریں۔ گاڈ بلیس یو۔